بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات میں سے ان معجزات کا ذکر کریں گے جہاں پہ جانوروں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزے کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر بات چیت کی یا آپ کی نبوت کی گواہی دی۔ اس میں ایک روایت ہے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کہ انہوں نے فرمایا کہ ہم نے ایک بکری پال رکھی تھی۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس تشریف فرما ہوتے تو وہ بکری آپ کی عزت اور آپ کی عظمت کو سمجھتے ہوئے چپ چاپ کھڑی رہتی اور اتنی دیر ادھر ادھر حرکت نہ کرتی جب تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے تشریف نہ لے جاتے۔ اسی طرح حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک روز حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے درمیان تشریف فرما تھے کہ ایک عرب دیہاتی آ گیا جس نے اپنے ہاتھ میں ایک گوہ، ایک جانور ہوتا ہے، وہ پکڑی ہوئی تھی۔ اس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق صحابہ کرام سے پوچھا کہ یہ کون ہیں؟ تو لوگوں نے جواب دیا کہ یہ اللہ کے نبی ہیں۔ تو اس نے کہا کہ میں لات و عزیٰ کی قسم، میں ان پر ہرگز ایمان نہیں لاؤں گا جب تک کہ یہ گوہ، یہ جو جانور میرے ہاتھ میں ہے، یہ ایمان نہ لے آئے۔ یہ کہہ کر اس نے وہ گوہ آپ کے سامنے پھینک دی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے مخاطب کیا اور اس نے بہت ہی اچھی عربی میں جواب دیا اور کہا کہ اے قیامت کی جانب جانے والے لوگوں کی زینت، ان کی خوبی، ان کی خوشی، میں حاضر ہوں، میں فرما بردار ہوں۔ تمام حاضرین یہ بات سن رہے تھے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت کیا کہ بتاؤ کہ تم کس کی عبادت کرتی ہو، کس کو پوجتی ہو؟ تو اس گوہ نے، اس جانور نے جواب دیا، میں اس ذات کو پوجتی ہوں جس کا عرش آسمان میں ہے، جس کی سلطنت زمین میں ہے، جس کا راستہ سمندر میں ہے، جس کی رحمت جنت میں ہے اور جس کا عذاب دوزخ میں ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بتاؤ کہ میں کون ہوں؟ تو اس گوہ نے جواب دیا کہ آپ اللہ تعالیٰ کے رسول اور سب سے آخری نبی ہیں، اور یقیناً وہ فائدے میں ہے جس نے آپ کی تصدیق کی، آپ پر ایمان لے آیا، اور ضرور وہ نقصان میں ہے جس نے آپ کو جھٹلایا۔ تو اس جانور کی یہ باتیں سن کر وہ جو عربی دیہاتی تھا، بدو عربی، وہ یہ گفتگو سن کر مسلمان ہو گیا۔ اسی طرح ایک اور واقعہ ہے مشہور جس میں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک چرواہا بکریاں چرا رہا تھا کہ ایک بھیڑیے نے آ کر اس کی بکری پکڑ لی۔ چرواہے نے اس سے بکری چھڑا لی تو بھیڑیا ذرا سا سائڈ پہ ہو کر بیٹھ گیا اور بیٹھ کر چرواہے سے کہنے لگا کہ خدا سے ڈرو، آپ میری روزی اور میرے درمیان حائل ہو رہے ہیں۔ تو چرواہے نے حیرت سے کہا کہ کیا بھیڑیا بھی انسانوں کی طرح گفتگو کرتا ہے؟ تو یہ سن کر بھیڑیے نے جواب دیا، کیا میں تجھے اس سے بھی زیادہ عجیب بات نہ بتاؤں کہ اللہ کا رسول جو دو پہاڑیوں کے درمیان رہتا ہے وہ لوگوں کو ماضی کی ساری باتیں بتا رہا ہے۔ یہ سن کر وہ چرواہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور پورا واقعہ عرض کر دیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کھڑے ہو کر یہ سارا واقعہ لوگوں کے سامنے بیان کرو۔ پھر آپ نے فرمایا کہ بھیڑیے نے سچ کہا۔ اسی طرح ایک اور حدیث میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی روایت ہے کہ اس میں انہوں نے یہ روایت کیا ہے کہ بھیڑیے نے چرواہے سے کہا کہ کتنی عجیب بات ہے کہ آپ بکریوں میں تو کھڑے ہیں لیکن اس نبی کو چھوڑ رکھا ہے جس سے اعلیٰ مرتبے کا کوئی نبی اللہ نے نہیں بھیجا، اور اس نبی کے لیے اللہ نے جنت کے دروازے کھول دیے اور جنتی لوگ اس کے اصحاب کی مجاہدانہ سرگرمیوں اور ان کی مارکہ آرائی کو دیکھ رہے ہیں، اور حالانکہ آپ کے اور اس نبی کے درمیان تو صرف یہ گھاٹی ہے، بیچ میں ایک ویلی ہے، تو چاہیے کہ آپ بھی اللہ اور اس کے رسول کی فوج میں شامل ہو جائیں۔ تو چرواہا کہنے لگا کہ اگر میں چلا جاؤں تو میری بکریوں کی حفاظت کون کرے گا؟ تو بھیڑیے نے جواب دیا کہ آپ کے واپس آنے تک بکریوں کو میں چراؤں گا۔ تو چرواہا اپنی بکریاں بھیڑیے کے پاس چھوڑ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف روانہ ہو گیا۔ آگے روایت میں ہے کہ وہ اسلام میں داخل ہو گیا اور اس نے اسلام کے لشکر کو جہاد میں مصروف پایا۔ تو جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے فرمایا تھا کہ جب تو واپس جائے گا تو اپنی بکریوں میں سے ایک کو بھی کم نہیں پائے گا۔ تو جب وہ واپس آیا تو اس نے بالکل اسی طرح دیکھا، تو اس نے ایک بکری ذبح کر کے اس بھیڑیے کو کھانے کے لیے پیش کر دی تھی۔ اسی طرح ایک اور صحابی ہیں رہبان بن اوس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان سے بھی یہ روایت ہے
اور انہوں نے بھیڑیے سے گفتگو کی تھی، اور اسی طرح حضرت سلمہ بن اکو رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی بھیڑیے سے بات چیت کرنے کی حدیث روایت ہوئی ہے، اور یہ ان کے مسلمان ہونے کی وجہ بن گئی تھی۔ اسی طرح حضرت ابن وہب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ابو سفیان بن حرب اور صفوان بن امیہ کے ساتھ بھی بھیڑیے نے کلام کیا تھا، بات چیت کی تھی۔ ہوا یوں تھا کہ ہرن کے پیچھے بھیڑیا دوڑ رہا تھا، آخر کار وہ حرم کی حدود میں داخل ہو گیا اور بھیڑیا واپس آنے لگا، تو ان دونوں نے بھیڑیے کی اس بات پر تعجب کا اظہار کیا۔ تو بھیڑیا کہنے لگا کہ اس سے بھی عجیب بات یہ ہے کہ محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں بیٹھ کر تمہیں جنت کی طرف بلاتے ہیں، اور تم انہیں جہنم کی طرف بلانے میں کوششیں کرتے رہتے ہو، لوگوں کو یعنی کہ۔ تو یہ سن کر ابو سفیان نے کہا کہ قسم ہے لات و عزا کی، اگر تم نے یہ بات اہل مکہ کے سامنے کی ہوتی تو وہ اپنے شہر کو چھوڑ کر مدینہ منورہ چلے گئے ہوتے۔ جز اللہ عنا سیدنا محمد ما ہوا اہلہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ گل از رخ خطا